أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. على تكبير، على إشارة، على هذا الإمام، على توصية. اللهم اجعل هذه الحاجة تو بہت لمبی ہے، ہماری آج تھوڑا سا کور کریں گے اور آپ کو بتائیں گے، ٹھیک ہے؟ فری چائے جی، فری چائے، گرما گرم، گرما گرم فری چائے، پانی بھی لے لو، پانی بھی فری، پانی بھی ہے فری سرکار، یہ چینی بھی فری ہے، ہر چیز فری ہے۔ جانے والا رہے
Thank you.
آج میرا دل کہتا ہے کہ آغاز کلامی اللہ حضرت ہوئی ہے تے اور یہ کلام میں وہ ذاتی طور پر بڑا پسند ہے، اس وجہ تو میں نے دو تین شعر پیش کر دیے۔ Yeah.